نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. Welcome to another Quranic Basic Grammar course by Noor Hidayat. लेक्चर नंबर 14 जो कि कंटिन्यूटी है लेक्चर नंबर 13 की मुरकबे इजाफा की। आप सबको खुशामदीद है। हम थोड़ा सा पीछे से रिवाइज कर लेते हैं कि मुरकबे इजाफी के रूल्स क्या हैं। मुरकबे इजाफी को बनाने के लिए जो रूल्स हैं हमने देखते हैं। मुजाफ का कायदा, मुजाफ हमेशा बगैर अल के होता है। मुजाफ का एराब हमेशा हल्का होता है। इसके लिए हमने एक छोटा सा फॉर्मूला याद किया था मुजाफ के लिए, नो अल नो तनवीन, यानी ना तो मुजाफ पर अल आएगा ना उस पर तनवीन आएगी, उस पर सिंगल हरकत। मुजाफ इलैह का कायदा, मुजाफ इलैह हमेशा हालत जर में हो, यानी इसकी एराबी हालत मजरूर होगी। तो हमें ये चीज़ दोनों के लिए याद रखनी है कि मुजाफ नो अल नो तनवीन और मुजाफ इलैह हालत जर में मिलेगा। अल्लाह का रसूल, अब हमने जो मुरक्कब इजाफी के स्टेप्स सीखे थे कि उनकी पोजीशन चेंज करेंगे, तो हमने इनकी पोजीशन चेंज की, इनकी वोकेबलरी देखेंगे। लफ्जुल अल्लाह, अल्लाह के लिए अल्लाहु और रसूल के लिए रसूलुन। अब मुजाफ का कायदा क्या था कि हम उसकी तनवीन ड्रॉप करेंगे और उसको एराब को हल्का करेंगे, जबकि हमारे पास जो मुजाफ इलैह है उसको मजरूर कर देंगे, तो हमारा मुरक्कब इजाफी कंस्ट्रक्ट हो जाएगा रसूलुल्लाही। यहाँ पे रसूल मुजाफ है और अल्लाह ही लफ्ज़ुल जलाला मुजाफ इलैह। जुम्मा का दिन, सेम करेंगे, स्टेप्स लेंगे हम, हमारे पास वोकेबलरी आ गई, तो हम वही मुजाफ के लिए उसके एराब को हल्का करेंगे, मुजाफ इलैह के लिए उसे मजरूर कर देंगे। तो यौमुल जुम्आती, रसूल मुजाफ है और अल्लाह लफ्ज़ुल जलाला मुजाफ इलैह। इसी तरह इधर यौम मुजाफ है, जुम्आती अल जुम्आती मुजाफ इलैह है। ठीक। अल्लाह की दो किताबें, फिर हमने पढ़ा था कि आपके पास मुजाफ में मुसन्ना इसम भी आ सकता है। तो जब मुसन्ना इसम आएगा तो उस इसम का हमने नून ड्रॉप करना है। वहाँ पे सेम स्टेप्स लेंगे, लेकिन यहाँ पर एराब हल्का करने के लिए हम मुजाफ का नून ड्रॉप करेंगे, जिसे नून एराबी कहा जाता है। तो दो किताबें, किताबानी, अब नून ड्रॉप होने के बाद हमारे पास बचा किताबा, और अल्लाह लफ्ज़ जलाला मुज़ाफ इलैह बनेगा, यहाँ पे हालत जर में होगा। तो किताब अल्लाही, ज़र्फ मकान, खल्फा, अमामा, फौका, तहता, इंदा, ये ज़र्फ मकान है। इनके मीनिंग्स देखते हैं। खल्फा पीछे, अमामा सामने, फौका ऊपर, तहता नीचे, इंदा पास। ये ज़र्फ कहलाते हैं। ज़र्फ हालत नसब में आते हैं, यानी ये आपको इसी तरह ज़बर के साथ लिखे हुए मिलेंगे, हालत नसब में मिलेंगे, और इन्हें मबनी बर्फ फतहा कहा जाता है। ज़र्फ भी जुमला इस्मिया में मुतल्लिक बनकर आता है। जैसे हमने शिबू जुमला जार मजरूर पढ़ा था कि वो जुमला इस्मिया में मुतल्लिक खबर बनकर आता है, तो ये भी जुमला इस्मिया में मुतल्लिक बनकर आता है। ज़र्फ मुजाफ होता है और इसके बाद मुजाफ इलैह आता है, यानी ज़र्फ हमेशा मुजाफ बनकर आएंगे और इसके बाद आपको जो इसम मिलेगा मजरूर इसम, वो मुजाफ इलैह कहलाएगा। इसके एग्जाम्पल देखते हैं। ताजिर का घर मस्जिद के सामने है। ताजिर का घर, अब इसको देखें अगर हम, तो ये हमें मुरकबे इजाफी मिल रहा है। यहाँ पर ये मुरकबे इजाफी की कंस्ट्रक्शन हो रही है। घर मुजाफ बनेगा, ताजिर मुजाफ इलैह बनेगा। तो बैतु ताजिरी, मस्जिद के सामने, मस्जिद की वोकेबलरी है मस्जिद,
اور سامنے کی وکیبلری، سامنے ظرف ہے اور دیکھیں ہمارے پاس اوپر اس کی وکیبلری لکھی ہے اماما۔ اب جب ہم نے کہا کہ ظرف مضاف بنے گا تو اسی طرح اب بنے گا ہمارا مسجدی، جو ہمارا مضاف الیہ بن جائے گا اس کے لیے، تو امامل مسجدی، اوکے۔ تو ہمارے پاس کیا کنسٹرکشن آئی، بیت التاجری امام المسجدی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ مرکب اضافی مبتدا بھی بنتے ہیں اور خبر بھی بنتے ہیں۔ اگر ہم اس کی کنسٹرکشن کو دیکھیں جو ہمارے پاس جملے میں آ رہی ہے، تو بیت التاجری آپ کا مبتدا بن رہا ہے، امام المسجدی یہ یہاں پر خبر بن رہا ہے، کیونکہ ہمارے پاس اصل خبر موجود نہیں ہے، تو یہ یہاں پر خبر کی پوزیشن پہ ہے ظرف مضاف الیہ، ٹھیک۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ایک چارٹ ہے، جار و مجرور یعنی حرف جر پلس اسم مجرور اور ظرف و مضاف الیہ، یہ کس طرح سے آپ آتے ہیں۔ حرف جر پریپوزیشن، ظرف ایڈورب۔ حرف جر کون سے ہیں جو ہیں، لی، من، الا، فی، ان، لام حرف جر، با حرف جر، اور ظرف فوقا، تحت، امامہ، خلفا۔ اب ان کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے اس کو آپ لوگ استعمال کر سکتے ہیں، ان کا فرق دیکھیں۔ للہ الاسماء الحسنی، اچھے نام اللہ ہی کے لیے ہیں۔ اب للہ جار مجرور ہے یہاں پر، اور یہ یہاں پر جملے کے شروع میں آ رہا ہے، تو یہ خبر مقدم بن رہا ہے، اور الاسماء الحسنی یہ آپ کا مبتدا مؤخر ہے۔ فی البیتی رجل، فی حرف جر ہے، بیتی مجرور اسم ہے، جار مجرور ہو کر یہ خبر مقدم بن رہا ہے شبہ جملہ، اور رجل جو ہے یہ مبتدا مؤخر ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کو کبھی جار مجرور کے بعد نکرہ اسم ملے تو اس کو مبتدا کی وہ پوزیشن پر آئے گا، ٹھیک ہے، اور وہاں پر مبتدا نکرہ بھی ہو سکتا ہے۔ علی السریری ساعۃ جمیلۃ، علی السریری، علی حرف جر، السریری مجرور اسم ہے، جار مجرور ہو کر یہ خبر مقدم ہے، ساعۃ جمیلۃ، بیڈ پر خوبصورت گھڑی، ایک خوبصورت گھڑی ہے۔ اسی طرح فی البیت رجل، گھر میں ایک آدمی ہے۔ اب ساعۃ جمیلۃ یہ ایک مرکب بن رہا ہے جو کہ ابھی آپ آگے سیکھیں گے انشاءاللہ۔ تو ساعۃ گھڑی اور جمیلۃ خوبصورت، اصل میں جمیلۃ یہاں پہ ساعۃ کی صفت بن رہا ہے۔ علی المکتبی کتاب جدید، علی حرف جر، مکتبی مجرور اسم ہے، جار مجرور ہو کر خبر مقدم، کتاب جدید یہ آپ کا مبتدا مؤخر بن رہا ہے، وہی جو میں نے آپ کو بھی بتایا کہ جدید یہاں پر کتاب کی صفت بن رہا ہے۔ تو یہاں پر جہاں آپ کو یہ جار مجرور شروع میں مل رہے ہیں، میں نے کہیں مبتدا نہیں کہا، تو آپ نے ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ جار مجرور کبھی بھی مبتدا نہیں بنتے، یہ ہمیشہ خبر کے سٹیٹس پر آتے ہیں یا متعلق کے۔ اسی طرح ظرف مضاف الیہ کو دیکھ لیتے ہیں ہم، فوق الشجرۃ عصفور، درخت پر چڑیا ہے، ٹھیک ہے، درخت پر چڑیا ہے۔ فوقا ظرف ہے، شجرتی مجرور اسم ہے اس کے بعد دیکھیے، اور یہ بن گیا آپ کا خبر مقدم، اور عصفور مبتدا مؤخر۔ امام البیتی شجرۃ کبیرۃ، امام ظرف، البیتی مجرور اسم ہے، گھر کے سامنے، شجرۃ درخت، کبیرۃ بڑا ہے، گھر کے سامنے بڑا درخت ہے۔ تحت، تحت السیارتی کلب صغیر، تحت ظرف ہے، السیارتی آپ کا مجرور اسم ہے، تو یہ آپ کا یہاں پہ خبر مقدم بن رہا ہے، ظرف مضاف ہے، تو کلب آپ کا مبتدا مؤخر ہے، کلب کتے کو کہتے ہیں، صغیر چھوٹا، گاڑی کے نیچے چھوٹا کتا ہے۔ خلف المدرسی صبورۃ، خلفہ ظرف ہے اور مدرسی مضاف الیہ ہے، مجرور ہے دیکھیے، اور یہ خبر مقدم بن رہا ہے، صبورۃ مبتدا مؤخر، استاد کے پیچھے یا ٹیچر کے پیچھے بلیک بورڈ ہے۔
تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جار مجرور اور ظرف مضاف الیہ یعنی یہ کبھی بھی جملے میں مبتدا نہیں بنتے، ٹھیک ہے؟ ان سے اگر جملہ شروع بھی ہو رہا ہے، آپ کو جملے کے شروع میں بھی مل رہے ہیں، لیکن یہ کبھی بھی مبتدا نہیں کہلائیں گے۔ مضاف الیہ کی مختلف شکلیں، جیسے ہم نے مضاف کی مختلف شکلیں دیکھی تھی کہ جب مضاف واحد اسم کے طور پر آتا ہے تو کیسے دکھتا ہے، اور مثنیٰ اسم کے طور پر آتا ہے تو کیسے دکھتا ہے، اور جمع میں کیسے آتا ہے۔ اسی طرح جو مضاف الیہ ہے، اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ مضاف الیہ کی جگہ پر جو اسماء آئیں گے، جب وہ حالت جر میں جائیں گے تو ہمیں کیسے نظر آئیں گے۔ زید کی کتاب، اب دیکھیں یہ ایک مرکب ناقص ہے، کتاب آپ کا مضاف بنے گا اور زید آپ کا مضاف الیہ ہے۔ کتاب زیدن، اب زیدن یہ کیا ہے؟ یہ منصرف اسم ہے، زیدن زیدن زیدن، زیدن حالت رفع، زیدن حالت نصب، زیدن حالت جر، کیونکہ مضاف الیہ کی ریکوائرمنٹ تھی کہ اس کو حالت جر میں ہونا چاہیے، تو جب بھی آپ کے پاس اسم علم یا منصرف اسم یعنی جو تنوین کے ساتھ ہوتے ہیں وہ آئے گا مضاف الیہ کی پوزیشن پر، تو وہ اس طرح سے دو زیر کی تنوین کے ساتھ لکھا جائے۔ یوسف کی کتاب، کتاب مضاف، یوسف مضاف الیہ، کتاب یوسفہ، دیکھیے اب یوسفہ غیر منصرف اسم ہے، یوسف حالت رفع، یوسفہ حالت نصب، یوسفہ حالت جر، تو یہاں پر ریکوائرمنٹ کے حساب سے ہم نے یوسفہ لکھا، حالت جر والی اس کی شکل لکھی۔ اب یہاں پر اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بھئی یوسفہ تو حالت نصب اور جر میں ایک طرح سے لکھا جاتا ہے، کیونکہ غیر منصرف اسم تین اعرابی شکلوں میں دو اعرابی حالتیں اختیار کرتا ہے، جیسے آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے یوسف، یوسفہ، یوسفہ، تو آپ کیسے اس کو بتائیں گے کہ بھئی یہ حالت جر میں ہے؟ تو آپ نے آنکھیں بند کیے بغیر آپ نے اس کو بتا دینا ہے کہ بھئی یہ یہاں پر مضاف الیہ بن رہا ہے، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، تو یہاں پر یوسفہ کی اعرابی حالت مجرور ہے۔ ابراہیم کی کتاب، کتاب ابراہیم، کتاب مضاف، ابراہیم مضاف الیہ، ابراہیمہ بھی غیر منصرف اسم ہے، اور اسی طرح ابراہیم، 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 تو یہاں پر بھی ابراہیمہ ہم نے حالت جر والا لکھا، اور ہمیں اس کو شور ہے ہم کہ یہ حالت جر میں ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے۔ اسامہ کی کتاب، کتاب اسامتا، اب یہ کیا ہے؟ یہ بھی غیر منصرف اسم ہے، سنگل حرکت کے ساتھ آتا ہے، اسامتو، اسامتا، اسامتا، تو ہم نے اپنے مضاف الیہ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس حساب سے حالت جر والی شکل یہاں پر لکھ دی، اسامتا، کتاب مضاف، اسامتا مضاف الیہ۔ فاطمہ کی کتاب، کتاب فاطمتا، فاطمہ بھی غیر منصرف اسم ہے، فاطمتو، فاطمتا، فاطمتا، تو یہاں بھی کتاب مضاف، فاطمتا مضاف الیہ حالت جر۔ اب مضاف الیہ کی جو نیکسٹ ایک شکل آپ دیکھتے ہیں، اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ جب واحد اسم آئے گا مضاف الیہ بن کر تو پھر وہ کیسے ہمیں ملے گا۔ مسلمان کا گھر، گھر آپ کا مضاف، مسلمان مضاف الیہ، تو گھر کی عربی ہے بیتن، مسلمان مسلمن، تو سارے رولز اپلائی کریں گے، مضاف کے اعراب ہلکا ہوگا، تنوین ڈراپ ہوگی، بیتو، اور اب مسلمان مجرور حالت میں چلا جائے گا، حالت جر میں چلا جائے گا، بیت المسلمی، ٹھیک ہے؟ اس کا حالت رفع کیا تھی؟ المسلمو، حالت نصب المسلمہ، اور حالت جر المسلمی۔ مثنیٰ، جب آپ کے پاس مضاف الیہ کی جگہ پر کوئی مثنیٰ اسم آئے گا تو ڈوئل، تو وہ کیسے ہم لکھیں؟ دو مسلمانوں کا گھر، اب یہاں بتایا جا رہا ہے کہ دو مسلمانوں کا گھر ہے، گھر مضاف بنے گا، دو مسلمانوں یہ آپ کا مضاف الیہ بنتا ہے۔ اب دو مسلمانوں کی وکیبلری کیا ہوگی؟ المسلمانی، بیت المسلمانی۔ اچھا، کیونکہ ہمیں مضاف الیہ کو حالت جر میں لے کر آنا ہے، تو المسلمانی تو حالت رفع ہے، تو اس کی حالت جر کیا ہوگی؟
अलमुस्लिमैनी ठीक है, बैतुल मुस्लिमैनी, अलमुस्लिमानी हालत रफा, अलमुस्लिमैनी हालत नसब, अलमुस्लिमैनी हालत जर। ठीक, तो आनी रफा आईनी नसब आईनी जर, ये साउंड हमने याद की हुई अच्छी तरह से। तो बैतुल मुस्लिमैनी जमा, जब मुजाफ इलैह की जगह पर कोई जमा इसम आएगा तो उसको कैसे हम ट्रीट करेंगे? मुसलमानों का घर सेम, बैतुल मुस्लिमीना। अब मुसलमानों की वोकैबलरी थी हमारे पास मुस्लिमूना, तो अल मुस्लिमूना हालत रफा, अल मुस्लिमीना हालत नसब, अल मुस्लिमीना हालत जर। ऊना ईना ईना, ये ऐसे याद रखना है। तो क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट थी, हमें हालत जर वाली शक्ल लिखनी थी, तो बैतुल मुस्लिमीना। इसी तरह ये आपके पास वाहिद मुज़क्कर की एग्जांपल्स थी। अब हम जो है मोनस की एग्जांपल्स देखते हैं, फेमिनिन की, फीमेल की। मुसलमान औरत का घर, घर मुजाफ बनेगा, मुसलमान औरत मुजाफ इलैह बनेगा। तो हम उसकी वोकैबलरी देखेंगे, तो मुसलमान औरत की वोकैबलरी है मुस्लिमतुन, तो बैतुल मुस्लिमाती, बैतुल मुस्लिमाती हालत जर में आ गए ना, अल मुस्लिमातु, अल मुस्लिमाती, अल मुस्लिमाती। तो ये हमारा मुजाफ बैतु मुजाफ, अल मुस्लिमाती मुजाफ इलैह हो गया हमारा। अब जब मुसन्ना इसम आएगा तो फिर हम कैसे करेंगे? दो मुसलमान औरतों का घर, दो मुसलमान औरतें हमारा मुजाफ इलैह बनेगा, और उसकी वोकैबलरी क्या है? अल मुस्लिमातानी, हालत रफा में है तानी। ठीक है, तो उसकी हालत जर क्या बनेगी? अल मुस्लिमा तईनी। ठीक है, जैसे आईनी थी वहां पर मुजक्कर के लिए, तो अल मुस्लिमा तईनी, इसकी बैतुल मुस्लिमा तईनी। असल में तो हालत रफा अल मुस्लिमा तानी, अल मुस्लिमा तईनी, अल मुस्लिमा तईनी हालत नसब और जर में चला गया। ठीक, अब जमा को देखते हैं, मुसलमान औरतों का घर। अब मुसलमान औरतों का घर जब आ गया, तो अब औरतें जमा में चली गई, तो इसकी जमा है अल मुस्लिमातु तुन। ठीक है, अल मुस्लिमातुन, मुस्लिमात, अल मुस्लिमातु वाहिद, अल मुस्लिमातानी मुसन्ना, और अल मुस्लिमातुन हालत सॉरी इसकी जमा। तो अब हमें इसको कंस्ट्रक्ट करना है मुरकबे इजाफी, तो हम करेंगे बैतुल मुस्लिमाती। ठीक है, बैतुल मुस्लिमाती। तो ये मुजाफ इलैह की मुख्तलिफ शक्लें थी कि जब मुजाफ इलैह आपके सामने वाहिद मुसन्ना और जमा में आएगा तो आप उसको कैसे अटेम्प्ट करेंगे, उसको कैसे लिखेंगे। हमारा एक नेक्स्ट टॉपिक है मुरकबे इजाफी में ज़मायर का इस्तेमाल, इसको देख लेते हैं। अली अच्छा लड़का है, वो सुबह सवेरे उठता है, वो कुरान करीम की तिलावत करता है। अली, आप देखें जैसे उर्दू में हमने ये लिखा कि अली अच्छा लड़का है, तो अब हम बार बार अली सुबह सवेरे उठता है, अली कुरान करीम की तिलावत करता है, तो हम बार बार इस चीज को नहीं मेंशन कर रहे। इसके बाद अली ने वहां पर अली की जगह पर वो आ गया, यानी उसको जमीर ने रिप्लेस कर दिया। ठीक है, और इसी तरह इंग्लिश में अली इज अ गुड बॉय, ही वेक्स अप अर्ली इन द मॉर्निंग, ही रिसाइट्स कुरान डेली। तो यहाँ भी ही ने उसको अली को रिप्लेस किया है। जईदुन तालिबुन, हुआ मुजतहिदुन, हुआ ज़कीयुन। जैद एक तालिब इल्म है, वो मेहनती है, वो ज़हीन है। अब हमने ये सीखा था कि किसी भी इसम को रिप्लेस करने के लिए ज़मीर लेकर आई जाती है, जिसे हम प्रोनाउन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अरबी में हुआ जैद के लिए आई, क्योंकि जैद हमारा मुजक्कर है, वाहिद है, तो हुआ की ज़मीर हम लेकर आए उसके लिए। तो इसके लिए हमने चार्ट भी सीखा था, हमने चार्ट पढ़ा भी था पीछे।
تو اس کے پوائنٹس پہلے دیکھ لیجئے کہ مرکب اضافی میں ضمائر ہمیشہ مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہوتے ہیں. مرکب اضافی میں ضمائر ہمیشہ مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہوتے ہیں. مضاف الیہ کی اعرابی حالت مجرور ہوتی ہے، اس لیے حالت جر کے ضمائر یعنی اٹیچڈ پروناؤنس استعمال ہوں گے. ہم نے پڑھا تھا جو ضمائر ہیں پروناؤنس ہیں، ہم نے ان کے دو چارٹ دیکھے تھے. ایک حالت رفع کا چارٹ دیکھا تھا جو کہتا ہوا ہما ہم ہیا ہما ہننا، انتا انتما انتم انتی انتما انتمنا، انا نحن، یہ تھا انا نحن. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد ہم نے دوسرا چارٹ دیکھا تھا یہ والا جو کہ حالت نصب اور جر کے لیے تھا. اٹیچڈ کا اٹیچ ضمائر کا چارٹ تھا یہ آپ کا. تو اس کو ایک دفعہ میں آپ کو یہ دکھا دیتی ہوں، یہ آپ نے یاد کیا تھا اچھے سے. تو اس کو میں نے بالکل سمپلیفائی کر کے یہاں پہ لکھ لیا ہے. دیکھتے ہیں. اٹیچڈ ہوں، اٹیچڈ ہما، اٹیچڈ ہوں، یہ مذکر کے لیے ہو گیا. ٹھیک، مذکر غائب کی. اٹیچڈ ہا، اٹیچڈ ہما، اٹیچڈ ہننا، یہ مونس غائب کی ہو گیا. اٹیچڈ کا، اٹیچڈ ہما، اٹیچڈ کم، یہ حاضر مذکر کے لیے ہو گئے. اٹیچڈ کی، اٹیچڈ کما، اٹیچڈ کننا، یہ مونس حاضر کے لیے ہو گئے. اٹیچڈ یا واحد متکلم، اٹیچڈ نا، یہ جمع متکلم. اب ان کو یاد کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ ان کو اٹیچڈ کے ساتھ بول کر یاد کریں گی. اٹیچڈ کا مطلب ہے یہ جو ڈیشز لگی ہیں یہ آپ کو شو کریں کہ یہ اٹیچ ہوگا کسی کے ساتھ جا کے. ٹھیک ہے، یہ اسم کے ساتھ جا کر اٹیچ ہو جائے گا، چپک جائے گا. تو ہم نے اس چارٹ کو پہلے بھی ایک جگہ استعمال کیا تھا، وہاں ہم نے اس کو حرف جر کے ساتھ اس کو یوز کیا تھا. ٹھیک ہے، اب ہم اس کو اسم کے ساتھ یوز کریں گے. اور یہ بات میں نے آپ کو پچھلے ایک لیکچر میں اس وقت سرسری طور پر بتائی تھی کہ اسم کے ساتھ جب بھی ضمیر آئے گی تو وہ اٹیچ پروناؤن آئے گی. ٹھیک ہے، اور وہ حالت جر کی ضمیر ہوگی. اب ہم اس کو کسی بھی اسم کو لے کے اس کے ساتھ یوز کرتے ہیں. ہم اس کی پہلے ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے مرکب اضافی میں ضمائر کی جگہ پر ہم ضمیر لے کر آئیں گے. تو ہمارے پاس ہے جملہ زید کی کتاب. کتاب جملہ نہیں، مرکب ناقص ہے ہمارے پاس یہ زید کی کتاب. کتاب زید، کتاب مضاف ہے، زید مضاف الیہ ہے. تو ضمائر مضاف الیہ کی جگہ پر آئیں گے. تو ہم دیکھتے ہیں آگے اس کی کتاب. اب اس کی کتاب یعنی ہم زید کی بات کر رہے ہیں، تو کیسے کریں گے کہ کتاب آپ کا مضاف بن رہا ہے اور مضاف الیہ کی جگہ پر اس کی یعنی اس آ رہا ہے آپ کے پاس. اور ہم نے کیونکہ زید کی بات کی ہے اور زید کے حوالے سے بھی بات چل رہی ہے، تو ہم دیکھیں گے کہ زید کی جگہ پر ہم کون سی ضمیر لے کر آئیں گے. تو ہم اپنے چارٹ کو دیکھیں گے. ہم چارٹ آپ کے سامنے شو ہو گیا ہے. تو زیدن یہ واحد ہے، یہ مذکر ہے. تو ہم چارٹ میں دیکھیں گے کہ اس کے لیے کون سی ضمیر آئے گی. تو وہ آئے گی اٹیچڈ ہو کی، وہ ایک مذکر کی یعنی. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس آ جائے گا کتاب پلس اٹیچڈ ہو. تو ہمارا مرکب اضافی بن جائے گا کتاب ہو، اس کی کتاب. ٹھیک، ایک اور ایگزامپل. زید کا قلم، قلم زیدن، قلم آپ کا مضاف ہے، زید مضاف الیہ ہے. اس کا قلم، قلم مضاف ہے. ٹھیک ہے، اب اس پہ مضاف الیہ کی جگہ پر ہمیں لے کر آنا ہے. تو ہم دیکھیں گے کہ ہم چارٹ میں کون سی ضمیر لے کر آئیں گے. تو کیونکہ یہاں بھی سیم ابھی زید کی بات ہی ہو رہی ہے تو اٹیچ ہو کی ضمیر لے کر آئیں گے. یہاں پر آپ نے ایک پوائنٹ یاد رکھنا ہے کہ اسم ضمیر جو ہے، جو غائب کی ضمائر ہیں وہ عاقل اور غیر عاقل دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک، کیونکہ قلم جو ہے ہمارے پاس یہ مضاف بن رہا ہے، اور جب ہم یہاں پہ مضاف الیہ لے کر آ رہے ہیں تو ہم نے اس کی زیدن کی جنس اور اس کا عدد دیکھا تو اٹیچڈ ہو آئے گا ہمارے پاس. تو صرف یہ پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو ضمائر ہے نا یہ عاقل اور غیر عاقل دونوں کے لیے آ سکتے ہیں جو غائب کے ہیں، اور حاضر کے اور متکلم کے یہ صرف عاقل کے لیے آتے ہیں. ٹھیک، قلم ہو، تو قلم ہو اس کا قلم، یہ آپ کا مرکب اضافی بن گیا ہے.
नाकिस मुरक्कब है। और यहाँ पर हमने सीखा कि मुरक्कब इजाफी में मुज़ाफ इलैह की जगह पर ज़मीर कैसे यूज होगी। थोड़ी सी इसके हम कुछ एग्जाम्पल्स भी देखते हैं आगे। तो ये आपके सामने एक चार्ट है। हमने किताबों को एज ए मुज़ाफ लिया और उसके साथ जो है ज़मायर लगा के पूरा एक चार्ट बनाया है। ये उसका कंपैरिजन है कि जब हमने अटैच करने से पहले उसको कैसे था और अटैच होने के बाद उसकी कैसे शक्ल आएगी। तो इसको एक दफ़ा देख लेते हैं। मुज़ाफ किताब के साथ हम अटैच प्रोनाउंस को अटैच करते हैं। किताब प्लस हु, हुमा, हुम, ये पूरा इस तरह से आपका आ जाएगा। अब हम इसकी फाइनल लुक देखते हैं। किताब हु, उस एक की किताब। किताब हुमा, उन दोनों की किताब। किताब हुम, उन सब की किताब। किताब हा, उस एक मोनस की किताब। किताब हुमा, उन दो मोनस की किताब। किताब हुन्ना, उन सब मोनस की किताब। अब देखें यहाँ पर हम तर्जमा रिवर्स से करना है ना, तो हम जमीर का तर्जमा पहले कर रहे हैं। ठीक। किताबों का, तुम्हारी किताब। किताबों का, तुम दोनों की किताब। किताबुकुम, तुम सब की किताब। किताबों का, तुम एक मोनस की किताब। किताबुकुमा, तुम दो मोनस की किताब। किताबुकुन्ना, तुम सब की किताब। जैसे किताबुहुमा आया मुसन्ना का, मुजक्कर और मोनस दोनों के लिए सेम आ रहा है। तो इसके लिए हमें याद रखना है कि हमें जुमले में रेफरेंस जो है वो बताएगा कि यहाँ पे मुजक्कर के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ये मोनस के लिए। इसी तरह जो हाजिर के मुसन्ना के है किताबुकुमा, किताबुकुमा आ रहा है। तो यहाँ भी हमें जुमले में इंडिकेशंस मिल जाएंगी कि यहाँ पर ये मुजक्कर के लिए इस्तेमाल हो रहा है या मोनस के लिए। ठीक है। किताबी, मेरी किताब। किताबुना, हम सब की किताब। अब देखिए हूँ ज़मीर की मुख्तलिफ शक्लें। हूँ जब उल्टा पेश के साथ मिलेगी तो वो किस तरह से आएगी, उसका रीजन क्या होगा कि आपको हूँ पर उल्टा पेश मिलेगा। तो आपको हा पर, हा से पहले, ठीक है, हा से पहले जब आपको जबर मिलेगी या उससे पिछले हर्फ पर पेश मिलेगी तो फिर आप हा पर उल्टी पेश डालेंगी। जैसे किताबहू, किताबहू, किताबा। देखिए मंसूब है ना, जबर के साथ लिखा हुआ है पीछे। और आगे जब हा जमीर अटैच हुई तो वो उल्टी पेश के साथ लिखी गई है। उसी तरह हा जमीर पर जब आप खड़ी जेर लगाएंगे तो किस सूरत में आएगी। तो हा से पहले अगर आपको जेर मिलेगी, उसके पिछले हर्फ पर जेर मिलेगी तो फिर हा पर खड़ी जेर आएगी। जैसे किताब ही। इसी तरह हा जमीर जेर कब लेगी, तो जब भी हा से पहले आपको या साकिन मिलेगी। तो ये आप देखें कि आपको यहाँ पर ये अटैच या से पहले यहाँ पर आपको ये या साकिन मिल रहा है। तो यहाँ पर फिर इसने हा ने जेर ले ली। जैसे फी ही, अब ये फी का जो या था ना ये साकिन है तो इसलिए यहाँ पर हा ने जेर ले ली है। ठीक है। जो वो जमीर है ना इसने जेर ले ली। अब पर जब आपको पेश मिलेगी तो वो कैसे मिलेगी। तो वो देखिए कि या साकिन के अलावा कोई भी हर्फ, साकिन हर्फ आपको इधर हे से पहले मिल जाए तो फिर आप उसको कहेंगी कि यहाँ पर पेश आ जाएगी इसके। ठीक है। अनहु, देखिए नून साकिन था। मिनहु, यहाँ भी नून साकिन आपको मिला। तो जो हा जमीर है ना इसने यहाँ पर पेश अडॉप्ट कर लिया। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी कि आपको पता होना चाहिए कि कब इस पर पेश आ रही है। ये आपको इंशाल्लाह बाय द टाइम प्रैक्टिस के साथ ये चीज़ें लर्न हो जाती हैं, समझ आ जाती हैं। और ये आपको इनकी वैसे भी इंशाल्लाह आई होप कि जो लोग तजवीद वगैरह पढ़ते हैं उन सबको इन चीज़ों की समझ है। वाहिद मुतकल्लिम ज़मीर या। ठीक है। अब इसको देखते हैं कि वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर को याए मुतकल्लिम कहते हैं। ठीक, इसको आपने याद रखना है। या मुतकल्लिम अपने से पहले जेर डिमांड करती है। जैसे अब जैसे किताब मुजाफ प्लस या जमीर जब उसके साथ अटैच हो जाएगी तो किताबी। अब यहाँ पे किताबू हालत रफा में था, जब किताबू हालत नसब में चला जाएगा किसी रीजन की वजह से तो अब किताबा प्लस या तो तब भी किताबी
تو حالت جر میں اگر آپ کے پاس مضاف آ رہا ہے کتابی پلس یا متکلم تو کتابی، ٹھیک ہے، تینوں صورتوں میں یا نے اپنے سے پہلے زیر ہی ڈیمانڈ کی ہے، ٹھیک ہے۔ کتابو تھا تب بھی با کی پیش زیر میں چینج ہو گئی، کتابہ تھا تب بھی با کی زبر زیر میں چلی گئی، اور کتابی میں تو وہ آلریڈی مجرور ہے تو وہ وہاں پر زیر بھی ہے۔ مرد پہ اضافے میں ضمائر کا استعمال، آپ پریکٹس دیکھ لیتے ہیں۔ اس کی حمد، حمد آپ کا مضاف بنے گا، اس آپ کا مضاف الیہ ہوگا، تو حمدہ، حمد مضاف، ہو آپ کا مضاف الیہ، اٹیچ ضمیر ہے واحد کی، اس کا بندہ، بندہ مضاف، اور اس آپ کا مضاف الیہ ضمیر آئے گی یہاں پر بھی، عبدہ، عبدو مضاف ہے، دیکھیں اس پر نہ ال ہے نہ تنوین ہے، اور آگے اٹیچ ضمیر آئی ہے مضاف الیہ کی جگہ پر، تو یہ آپ کا مرکب اضافی کنسٹرکٹ ہو گیا۔ تمہاری اولاد جمع مذکر حاضر، اب یہاں پر جو ہم نے ضمیر لگانی ہے وہ جمع مذکر حاضر کی لگانی ہے، یعنی کم، اور اولاد ہمارا مضاف بنے گا اولادو کم، اولاد مضاف، کم مضاف الیہ۔ تمہارا دین، دین مضاف ہوگا، تمہارا مضاف الیہ، اور یہاں پہ تمہارا میں اگر ہم لے کر آتے ہیں مذکر کا تو کا آ جائے گا، کا ضمیر آئے گی، اور اگر مؤنث کے لیے لائیں گے تو کی ضمیر آ جائے گی، تو دین کا تمہارا دین مذکر کے لیے، ٹھیک ہے، اور دین کی مؤنث کے لیے ہو جائے گا اسی طرح سے۔ ہمارے اعمال، اعمال مضاف ہے، ہمارے جمع متکلم کی بات ہو رہی ہے، تو اعمالنا، ٹھیک ہے، اعمالنا، تو اعمالو آپ کا مضاف ہے، سنگل ہے، حرکت اعراب ہلکا ہے، ال بھی نہیں ہے، اور نا آپ کے پاس مضاف الیہ ہے، اور آپ کے پاس نحنو کی ضمیر ہے، اٹیچڈ پروناؤن ہے۔ تم سب مؤنث کا گھر، اب تم سب یعنی تم سب، یہ یہاں پر ہم لوگ جمع مؤنث کی اٹیچ ضمیر لے کر آئیں گے، کننا، گھر ہمارا جو ہے مضاف بنے گا بیتو، بیتو کننا، تم سب مؤنث کا گھر۔ یہ ہمارا آج کا لیکچر نمبر 14 تھا، ہم اس کو یہاں پر اپنے لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔